बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। और आज का दिन, क्योंकि हमारे टेलीफोन नंबर इंशाअल्लाह ताला आपके सामने जो है वो चलता रहेगा सारा वक्त, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। और आज हम चाहते हैं कि आप अपने कोई ज़ाती मसाइल हों या शरई मसाइल हों तो उन पे हमसे ज़रूर बात कर लें, क्योंकि आज हमारे साथ अल्लामा मोहम्मद शफ़ात रसूल भाई हैं। अस्सलामु अलैकुम। और आज बाकायदा 30 सेकंड पहले ये आए हैं और ये एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड जो है वो ब्रेक हुआ है कि ये फिर शफ़ात रसूल भाई का एक बहुत अच्छा आर्गूमेंट होता है। वो कहता है आगे अगर मैं कभी 1.5 मिनट लेट आऊँ तो 1 मिनट करना है, क्योंकि मैं 30 सेकंड आज पहले आया था। ये मैथमेटिक्स बिल्कुल ठीक है, हम इससे एग्री भी करते हैं। खैर से आज बात करेंगे जनाब अली, आप लोगों से आपके सवालात के जवाब होंगे। आप हमें कॉल कर सकते हैं, थोड़ा सा वेटिंग पीरियड भी हो तो बर्दाश्त कर लीजिएगा। जब भी किसी रिलेशनशिप को, ये बात जो है ये बड़ी अहम है, जब भी किसी रिलेशनशिप को एनालाइज कर रहे हों या जज कर रहे हों तो वो जेंडर बेस पे नहीं करते। पहली बात तो ये, उसको इशू बेस पे करते हैं। लेकिन जब आपने एक फैमिली को देखना हो तो फैमिली का आपने सुना होगा एक लफ्ज़ हम कहते हैं फैमिली ट्री होता है। फैमिली ट्री एक दरख्त जो होता है ना, इसका एक बीज होता है, इस बीज को बोया जाता है। और जब ये बीज बोया जाता है तो ये बहुत सी अपनी ग्रोथ कर चुका होता है, लेकिन वो नज़र नहीं आ रहा होता। वो ज़मीन के नीचे होती है सारी ग्रोथ, जो कि उसकी जड़ें होती हैं। और फिर जब जड़ें हेल्दी हो जाती हैं तो फिर आपको दरख्त का तना और फिर दरख्त और फिर उसका फल नज़र आता है। लेकिन ज़रा गौर कीजिएगा कि जो जड़ें होती हैं ये बुनियादी तौर पे डस्ट में जा रही होती हैं, मट्टी में जा रही होती हैं। अगर ये बीज जो है ये मट्टी ना हो और इतने प्रेशर के साथ, इतने तहम्मुल के साथ तो अपनी जगह, लेकिन बहुत ज़ोर लगा के नीचे की तरफ ना जाएं और अपने आप को ना फैलाएं, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह दरख्त ऊपर फैला हुआ है। जैसे दरख्त की ऊपर शक्ल होती है वैसे ही बिल्कुल जड़ की नीचे शक्ल होती है। अगर वो अपने आप को ना फैलाए मिट्टी के अंदर तो उसका जो ऊपर का दरख्त है वो नहीं वैसा बन सकता या नहीं सेहतमंद हो सकता। जो ऊपर का हिस्सा है वो हमेशा हवा का मज़ा ले रहा होता है, सूरज का मज़ा ले रहा होता है, अगेंस्ट ग्रेविटी जा रहा होता है। वो भी, उसके ऊपर भी प्रेशर होता है क्योंकि उसने अगेंस्ट ग्रेविटी जाना है, लेकिन फल भी उसी जगह को लगता है। लेकिन जो शख्स भी उस दरख्त का फल खाता है, मैंने नहीं देखा कभी कि कोई शख्स जो है वो जड़ को अप्रिशिएट कर रहा हो। इसी तरह मेरी नज़र में एक फैमिली के अंदर जो बेसिक जड़ होती है वो माँ होती है, वो बीवी होती है, वो एक खातून होती है जो जोड़ के रखती है। इसलिए हमारे बुज़ुर्ग कहा करते थे, अब ये सही या गलत तो आजकल की दुनिया में अपना अपना बन गया, वो कहते थे कि एक गलत आदमी ना एक ख़ानदान को, 100 गलत आदमी एक ख़ानदान को इतना नहीं बिगाड़ सकते जितना एक गलत खातून जो है उसकी गलती से ख़ानदान में बिगाड़ आ जाता है। अब हो सकता है आपका ये पसंदीदा जुमला ना भी हो, लेकिन ये जड़ जब तक तगड़ी नहीं होगी जजमेंट करने के अंदर, तब तक जो दरख्त है उसका फल जो है वो भी सेहतमंद नहीं होता। इसलिए इन बातों को बायस बन के या फ़ीमेल जेंडर बन के मेरे ख़्याल में किसी को भी नहीं सोचना चाहिए कि आप ख़वातीन के लिए बात कर रहे हैं या मर्दों के लिए बात कर रहे हैं। नहीं, इसको ख़ानदान को जोड़ने की जो नीयत होती है ना, उसको देख के फ़ैसला करते हैं कि ख़ानदान जुड़ा कैसे रह सकता है। इसमें ज़ाहिर है कुर्बानियाँ जो हैं वो भी देनी पड़ती हैं। और मुझे ऐसा लगता है शफ़ात भाई कि मर्द के अंदर कुर्बानी देने की सलाहियत ज़रा कम होती है, औरत के अंदर कुर्बानी देने की बहुत ज़्यादा सलाहियत होती है। अल्लाह ने उसको बर्दाश्त का बहुत हौसला दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन इसमें तो कोई शक नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो नस्ल इंसानी का सिलसिला शुरू किया है वो औरत से किया है, और वो एक कितनी तकलीफ़ से गुज़रती कुर्बानी है। कुरान पाक में भी है कि हर दिन माँ का हमल के वक्त पहले दिन से ज़्यादा मुश्किल होता है कि एक इंसान के अंदर एक इंसान परवान चढ़ रहा होता है, और उसके बाद फिर बच्चे को पैदा करना, जिसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो सकरात के झटकों से, उस तकलीफ़ से कम नहीं होता। और फिर उसके बाद मेरे आका ने फरमाया कि वो 40 दिन उस माँ की कब्र का दहाना यानी मुंह खोला रहता है। यानी इतनी ज़्यादा रिस्क में वो औरत होती है कि बच्चा पैदा करने के बाद फिर उसके बाद 2 साल बच्चे को अपने सीने से लगा के दूध पिलाना, फिर गर्मी सर्दी,
برداشت کر کے اس کو گرمی میں ٹھنڈا رکھنا اور سردی میں اس کو گرم رکھنا، یہ ماں بڑے مراحل ہیں جس بڑے مراحل ہیں۔ اس کو ایکویلٹی نہیں کہا جا سکتا، ایکول نہیں ہوتا۔ عورت کا کردار اس لیے بہت زیادہ بہت نفیس بھی ہے اور بہت زیادہ بھی ہے۔ سعودی عرب سے ہیں ہمارے ساتھ سعید بھائی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر۔ سعید بھائی آپ کے شہر میں ہیں سعید بھائی؟ جی میں جدہ میں ہوں، سنائیے صحیح میں۔ بسم اللہ، حکم فرمائیے۔ سر میں نے پہلے بھی کئی دفعہ کال کیا پر آپ کا نمبر نہیں ملا۔ اچھا، میں نے اپنی فیملی کے بارے میں نے بات کرنی ہے۔ بہت زیادہ پریشان ہوں میں، بہت ہی زیادہ۔ میں مستوار کلندر کا مریض بھی ہوں۔ کس چیز کا مریض ہے؟ مستوار کلندر کا مریض ہوں۔ مرید ہیں، مستوار کلندر صاحب کے مرید ہیں آپ، ماشاء اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے۔ ہاں جی، وہ چکوال میں ہے نا، میں جی جی ادھر جی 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 ادھر جی جی میں جانتا ہوں۔ جی تو میرے حکم نا فرمائیے۔ وہ فیملی بہت نا مجھے پریشان کرتی ہے، بیگم بہت پریشان کرتی ہے۔ میری ساس جو ہے نا سسر ہے، میرے اوپر ایک بار اس نے کیس بھی کیا ہے۔ کس نے؟ عدالت میں کسی جی بیگم نے اور ساس اور سسر نے۔ آپ تینوں نے مل کے آپ پہ مقدمہ کیا ہے؟ جی جی۔ کس چیز کا مقدمہ کیا ہے سعید؟ بچے اٹھا لیے، پہلے وہ چلی گئی اپنے ماں باپ کے گھر، بیگم میری۔ ہاں، وہ سعودی عرب میں آپ کے ساتھ رہتی ہیں؟ نہیں سر، وہ ادھر ہی پاکستان میں رہتی ہے۔ پاکستان میں؟ میں ادھر ہوں۔ ٹھیک ہو جی گیا، میں ادھر 3 سال ہو گیا میں ادھر آیا ہوں، ٹھیک ہوگی بات۔ اور بہت زیادہ مجھے پریشان کرتی ہے۔ نہیں وہ باتیں دیکھو، یہ رومانوی باتیں نہیں کرو، یہ کتابی باتیں وہ کرتی ہے، وہ یہ ہے، وہ فلمیں دیکھتی نہیں، مجھے بات بتاؤ کیا تنگ کرتی ہے؟ مجھے یہ کہتی ہے کہ میں اپنے بچوں کو سنبھالو، میں جا رہی ہوں۔ پہلے بھی میں جا چکی ہوں، اب بھی میں جاتی ہوں۔ میں بہت زیادہ پریشان ہوں۔ کل بات ہوئی ہے، کل وہ اپنے ماں باپ سے گھر واپس آئی ہے میرے گھر، اور میں نے شام کو کہا کہ زیور لے کے آئی ہو، کہہ رہی کہ نہیں، میرے ماں باپ نے میرے زیور بھیج دیے ہیں۔ اچھا، کیس پہ لگا لیے۔ ہاں، میں نے بولا کیوں؟ وہ تو میرے زیور ہیں، بچوں کے ہیں۔ وہ کہہ رہی ہے نہیں۔ وہ زیور آپ نے دیے تھے؟ آپ نے دیے تھے؟ جی جی میرے، وہ لے کے گئی تھی نا، جب اس نے مجھ پہ کیس کیا تھا نا، وہ پہلے چرا کے لے گئی تھی۔ کس چیز کا سعید بھائی کیس کیا تھا یار؟ کوئی بات تو صاف کرو۔ بچوں کا کیس کیا تھا نا، بچوں کا کیس بھی، یہ مجھے طلاق دے، یہ مجھے اپنے گھر نہیں، میں نے اس کے گھر نہیں رہنا چاہتی، یہ ہے وہ نہیں، یہ ہے وہ ہے کی بات نہیں ہے، طلاق لینا یا خلا لینا اس کا حق ہے۔ وہ نا سارے سیدھی بات ہی نہیں نہ کرتے، وہ اندر سے کچھ ہو رہے ہیں، باہر سے کچھ ہو رہے ہیں۔ نہیں، آپ یہ جج نہ کریں نا کہ وہ اندر سے کیا اور باہر سے کیا۔ اگر وہ خلا لینا چاہتی ہے تو اس کا حق ہے، اس میں آپ پریشان کیوں ہیں؟ وہ اپنا حق نہ استعمال کریں۔ بات سنیں نا، میرے بچے 3 ہیں، ایک بچی ہے، پہلی بچی میں نے رب سے مانگ کے بچی لی تھی، ٹھیک ہے نا، رب سے دعا کی تھی کہ مجھے رب پہلی اولاد بچی دے۔ اچھا، ٹھیک ہے، میں اس معاملے میں پڑھنا نہیں چاہتا، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، کیونکہ میرے 3 بچے ہیں، 2 بیٹے ہیں اور 1 بیٹی ہے۔ اچھا، وہ بیٹی میں جب یہ میرے ساتھ جھگڑتی ہے نا، لڑتی ہے، بیٹی مجھے کہتے ہیں پاپا ایسا نہ کریں، ہمیں نہ چھوڑیں۔ میں اسی بات کو دیکھتا ہوں، میں کہہ رہا ہوں اس کو سمجھاتا ہوں، پہلے ٹھیک ہو جاتی ہے، کبھی ٹھیک ہو جاتی ہے، کبھی پھر ماں باپ کے کہنے میں چل کے وہ ایسے کرنے لگ جاتی ہے۔ آپ کی مسز کا نام کیا ہے سعید؟ مافیا۔ مافیا۔ اور آپ کی ساس سسر کا کیا نام ہے؟ شناز بی بی، اور رفیق ہے میرے سسر کا۔ تو اب آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہ کیا کرے؟ میں تو چاہتا ہوں میرے پاس ہی رہے، بٹ کل بھی سمجھایا، کل بھی کہہ رہی ہے کہ ٹھیک ہے میں آپ کے ساتھ ہوں۔ ہاں، وہ کل اس کی ماں نے میری بےعزتی کی ہے، گالی دی ہے، بہت زیادہ کی ہے، میں نے فون بند کر دیا ہے، اتنی پریشان ہوں میں، صبح کا ٹرائی میں لگا ہوں۔ آپ لوگوں کا پھڈا ہے کیا؟ بیسیکلی پھڈا کیا ہے کہ کیا؟ پھڈا کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نا گھر سے علیحدہ ہو جائے، کہیں اور مکان لے کے بیٹھ جائے اکیلی۔ جی، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کمائی کرتا ہے ہمیں دے۔ آپ کے ماں باپ ہیں؟ جی میری والدہ پچھلے اگست کی 1 تاریخ کو فوت ہو گئی تھی، میں ادھر ہی تو سعودیہ ابھی وہ کہاں؟ ابھی وہ اکیلی نہیں رہتی، ابھی کس کے ساتھ رہتی ہیں؟ ابھی اکیلی کر دیا ہے، اس کو علیحدہ کر دیا۔ وہ ہم 5 بھائی ہیں، 5 سب علیحدہ علیحدہ ہیں، وہ بھی علیحدہ ہے، پھر بھی وہ ایسے کرتی ہے۔ تو پھر کیا مسئلہ ہے سعید؟ پتہ نہیں سر، میں بہت زیادہ پریشان ہوں، اس کا کوئی حل بتا دیں، کیا وہ رہنا چاہتی ہے یا نہیں رہنا چاہتی؟ نہیں، خاتون نہیں رہنا چاہتا؟ نہیں رہنا چاہتی؟ نہیں۔
क्या हाल हो, बच्चे भी लेके जाएगी? यार पहली बात तो ये कि अगर वो नहीं रहना चाहती तो वो खुला लेगी। जी। दूसरी बात ये कि वो बच्चे लेकर जाना ज़रूर चाहेगी लेकिन वो बच्चों को रख नहीं पाएगी। फिर वो एक और फड्डा शुरू होगा कि बच्चों को आपने इकोनॉमिकली सपोर्ट करना है। मेरी ये ज़ाती राय तुम्हें यह है कि तुम फैसला ना करना इस मामले में, जितना इसको ढील दे सकते हो दे दो, वरना अल्टीमेट सिनेरियो में इस रिलेशनशिप में सईद माफिया के साथ और सईद आपके साथ, अल्लाह करे कि हालात बेहतर हो जाए, मुझे नहीं लगता कि कोई हालात बेहतर होंगे। अब फैसला जो है वो आपने करना है बेटा। शफात भाई क्या किया जाए? अलग करना, चले अलग हो गए, फिर भी सुकून ना होना, फिर मुकदमे करना, ये रिश्ता कैसे सेहतमंद होते हैं फिर? बज़ाहिर तो कोई ऐसा रास्ता नज़र नहीं आता कि जिसमें कोई मुसालहत या बाहमी मिलाप का रास्ता पैदा हो। फड्डा भी नहीं समझ में आता ना, फड्डा भी समझ में नहीं आता कि फड्डा प्रॉब्लम है क्या। बस जहाँ इंसान मायूस हो जाए तो वहाँ वो वजीफ़ा पढ़े जो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने पढ़ा था, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, तो अल्लाह ताला बंद रास्ते खोल देता है। बहरहाल तलाक़ की तरफ जाना ये अल्लाह और उसके रसूल को पसंद तो नहीं है, लेकिन मजबूरी के तहत इसकी इजाज़त भी है। तो तलाक़ की तरफ या खुला की तरफ ख़ातून भी ना जाए, और ये भी जिस तरह आपने इसको मशवरा दिया कि ये तलाक़ की तरफ ना जाए, ये बेहतरीन मशवरा है, लेकिन उसके साथ अल्लाह से दुआ भी करें और एक दूसरे के लिए दिल भी अपने साफ़ करें। ठीक, पिछली नाराज़गियाँ, कदूरतें, मतलब कि वो तल्ख़ बातें, तल्ख़ तजर्बे। सईद, इसके अंदर मेरा तुम्हें मशवरा ये होगा, जो कि मुमकिन नहीं शायद तुम्हारे लिए हो, ना ख़ातून मानेगी ये, कि ख़ातून को साइकाइट्रिस्ट के पास लेकर जाओ। ये जो स्विंग होता है ना, ये बड़ा बाइपोलर होता है, और ये हो सकता है उसके काबू में भी ना हो ये स्विंग लेना। मैं ये नहीं कह रहा कि उसकी नीयत ख़राब होगी, लेकिन ये बाइपोलर बाकायदा एक मुश्किल तरीका होता है ना। तो अगर साइकाइट्रिस्ट के पास ले जाओगे तो मेरे ख्याल में वो अच्छी बेहतर जजमेंट भी कर सकेगा और शायद मेडिकेशन पे भी लगा सकेगा। ये मसाइल अलग के या साथ के नहीं होते हैं बुनियादी तौर पे, ये नफ्सियाती बहुत ही ज़्यादा गंभीर किस्म की ना, डीप रूटेड चाइल्डहुड जब गुजरा हो ना, डिफ़िकल्ट किस्म का, तो फिर ये इस तरह की चीज़ें नज़र आती हैं। और वो फिर जो चाइल्ड है वो अपने ट्रॉमा की वजह से सूरतों को, चीज़ों को ना रिपीट कर रहा होता है, क्योंकि इट इज़ बेसिकली अ रिवेंज थेरेपी। सो मेरे ख्याल में अगर माफिया माने तो आपके शहर के पास बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि अच्छे अच्छे अस्पतालों में काम करते हैं, डॉक्टर्स के पास लेके जाइए और अपने बाबा जी से भी कहिए, मस्तवार कलंदर साहब से, कि वो आपकी बेगम के लिए और आपके लिए दुआ करें। आप अच्छे आदमी हैं, अल्लाह ताला आपके लिए आसानी फरमाए। फौजिया है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम फौजिया। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है मेरे बेटे का? जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से बोल रही हैं फौजिया? जी सर, मैं चकवाल से बात कर रही हूँ। चकवाल से? जी जी जी, हुक्म कीजिए बेटा। नहीं सर, मैं आज कर सकती हूँ। जी जी बेटा बताइए। सर मुझे अपने बेटे के बारे में पता करने की मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन है। उसके कहीं पे भी जॉब नहीं लग रही ना कोई बेटे का नाम बताना। जी उसका नाम मोहम्मद समार है। से जो 3 नुक्तों वाला होता है ना, मीम अलिफ मा और रे, मोहम्मद समार। हे मीम अलिफ रे, से 3 नुक्तों वाला जो से नहीं होता। समार। जी समार। अच्छा, तो क्या पढ़ा है समार ने? जी उसने बीए कंप्लीट नहीं किया, 3rd ईयर तक उसने पेपर दिए, 4th ईयर के उसने पेपर नहीं दिए। तो अब वो क्या चाहता है? भी उसका बाहर का भी हमने किया, कतर का, उसका सारा मतलब नहीं, मैं नहीं पूछ रहा, मैं मुल्क नहीं पूछ रहा क्या किया, मैं पूछ रहा वो करना क्या चाह रहा है। यही तो हमें समझ नहीं आ रही कि उसके पास ड्राइविंग का लाइसेंस भी है। हाँ, वो ड्राइविंग करता है। हाँ, उधर हमने कतर के लिए भी उसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब सबमिट करवा दिए थे, सब कुछ हो गया, पेमेंट भी सारी होगी, लेकिन जिस एजेंट को हमने दिए ना उसने आगे से उसका प्रोटेक्टर नहीं करवाया, तो वीज़ा ख़त्म हो गया। 4 मई को ना उसका वीज़ा ख़त्म हो गया। तो अब आपका कंप्लेंट क्या है, आपका क्वेश्चन क्या है फौजिया? सर मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरा बेटा यहाँ पाकिस्तान में रह के कोई काम करे, उसके लिए कौन सा काम बेस्ट है? अगर बाहर जाए तो किस मुल्क में जाए, उसके लिए कौन सा मुल्क बेस्ट रहेगा? सबसे ज़्यादा अच्छा मुल्क तो उसके लिए होगा सऊदी अरब। सऊदी अरब। दूसरा मुल्क होगा ओमान। सही है। अब उसने क्योंकि बीए भी नहीं किया पूरा,
تو کیا کرے گا کیا اس کے اوپر؟ بہت زیادہ تو آپ کو زور بھی نہیں لگانا چاہیے نا، یا وہ سٹور کرے گا یا ڈیلیوری کرے گا یا ڈرائیونگ کرے گا، جی جی یہی کرے گا نا. جی جی. لیکن ان 3 ممالک جو میں نے آپ سے کہا، عمان میں جا سکتا ہے، سعودی عرب میں جا سکتا ہے، اس طرف جائے بہتر ہے. یورپ وغیرہ کی طرف مت نکالنا، وہ نہیں چل سکے گا. نہیں سر یورپ میں ہم نے قطر کا کروایا. قطر سے زیادہ بہتر ہے جو میں نے آپ کو عمان اور سعودی عرب بتائیں. یہاں جائے اور اسے سورہ اخلاص کہہ سکتی ہو پڑھنے کو؟ جی جی سر بالکل. اسے کہیے وہ سورہ اخلاص پڑھے، اللہ اس کے لیے آسانی فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور سر اس کا میں نے 1-2 جگہ رشتے بھی دیکھے ہیں، مجھے لڑکیوں کا پتہ کرنا تھا کہ وہ لڑکیاں اس کے ساتھ صحیح میچ کریں گی یا نہیں. بتائیے. 2 بہنیں ہیں، وہ ایک بڑی جو ہے اس کا نام ایمان ہے اور چھوٹی کا نام زارا ہے اور ان کی والدہ کا نام صحیح ہے. یہ دونوں بہنیں ان میں سے بیٹے کے پاس جب جاب بھی نہیں ہے تو وہ شادی کیوں کرنا چاہ رہا ہے؟ نہیں سر وہ نہیں شادی کرنا چاہ رہا. میں نے خود اپنے دل میں ایک ماں کی ظاہر حسرت ہوتی ہے، 25 سال کا ماشاءاللہ ہو. نہیں تو ان لڑکیوں کی مائیں نہیں ہیں؟ ہیں سر. ہاں تو ان کی ماؤں کی اپنی خواہش نہیں ہوگی ان لڑکیوں کی ماں کی کہ ہمارا داماد اچھا ہو؟ میں ابھی نہیں کرنا چاہتی، میں صرف یہ پوچھ رہی ہوں کہ اگر ان لوگوں کی میں بات کروں تو یہ میرے بیٹے کے لیے صحیح رہیں گی لڑکیاں؟ نہیں میرے خیال میں ابھی ویٹ کرو. اچھا ان دونوں میں سے کوئی بھی نہیں صحیح؟ ابھی ویٹ کرو. اوکے. اور بیٹے کو کہنا سورہ اخلاص پڑھے، اپنے آپ کو پہلے سیٹل کرے. نبیلہ 1 سیکنڈ ہولڈ کرنا، میں ذرا شفاعت بھائی سے یہ بات کر لو. اگر اکنامیکل کنڈیشن ہی ٹھیک نہ ہو تو شادی کی طرف جانا چاہیے؟ بالکل نہیں جانا چاہیے، کیونکہ شرعی طور پر جو شادی کرنے والا ہے اس نے ذمہ اٹھانا ہے، اس سارا کی ذمہ داری ہے. ہاں. ایک تو شادی کے اخراجات ہیں، پھر اس کے بعد شادی کے بعد کے اخراجات ہیں جس میں کھانا پینا، رہائش، علاج، معالجہ، یہ ساری چیزیں ہیں. پھر آج زمانہ جس تیزی سے تکلفات کی طرف جا رہا ہے تو پھر ایک اور پریشر ہے وہ بھی ہے کہ آپ یہ جو آپ میری بہن فوزیہ بات کہہ رہی ہیں نا کہ میں ماں کی طور پہ سوچتی ہوں. نہیں بیٹا، جن کو لے کر آنا ان کی بھی تو مائیں ہیں نا، اور ان لڑکیوں کے بھی تو خواب ہے نا. اس لیے تھوڑا سا تحمل کرو، بیٹے کو پہلے سیٹل ہونے دو، سورہ اخلاص دو اور پھر آگے چلنا. جی السلام علیکم بیٹا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام میری بہن ہے آپ کا؟ ہیلو. مجھے آواز چلے گی بیٹا. جی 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 بیٹا کیا نام آپ کا؟ سوری. جی نبیلہ عمران بات کر رہی ہوں لاہور سے. جی جی نبیلہ عمران، حکم فرمائیے بیٹا. جی ہاں جی، میں نے یہ پوچھنا تھا، میں نے میری بیٹی ہے حرمت عمران. ٹھیک. تو میں اس کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ 34 کی ہو گئی ہے، ابھی کوئی رسپانس نہیں آ رہا شادی کے لیے. بڑے رشتے دیکھ رہی ہوں، بڑے میچ میکر کو کبھی کہیں، لیکن کوئی مطلب رشتے آتے ہی نہیں ہیں. کوئی اگر آئے گا تو آگے سے کوئی ہاں کا جواب نہیں آتا. یہ پوچھنا چاہ رہی تھی. ارلی ایج میں شادی کیوں نہیں کی حرمت کی؟ آپ یقین کریں کہ 21 سال کی عمر سے میں نے دیکھنا شروع کیا تھا. 21 سال کی، کالج میں تھی، فرسٹ ایئر میں. تو تب سے لے کے اب تک 15 سال ہو گئے ہیں، وہ بچی کا کہیں نہیں بات بن رہی. اب میں یہ دیکھ رہی ہوں کیا وجہ ہے اس کی، وہ تھوڑا سا اگر مجھے گائیڈ کریں، بتائیں. آپ کا یہ خیال ہے کہ کوئی روحانی مسئلہ ہے حرمت کے ساتھ؟ نہیں مجھے نہیں پتا، یہ آپ بتائیں گے مجھے. پہلی بات تو یہ کہ یہ کوئی رکاوٹ نہیں ہو سکتی. جی جی ایبسلیوٹلی ان معاملات میں مت پڑھنا. لیکن حرمت کو پڑھنا کیا چاہیے؟ وہ پڑھے، اللہ تعالیٰ آسانی کرے گا اس کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ. لیکن آپ نے حرمت کی صحت کے بارے میں بھی کنسرن رکھنا ہے. اس کے ٹینڈنسی ہارمونز کے پرابلم کی ہے. ٹھیک ہے. وہ اکثر کہتی ہے میری طبیعت خراب ہے، مجھے ٹیمپریچر ہو جاتا ہے. آپ نے اس بات پہ تھوڑا سا جو ہے نا وہ بس توجہ اس پہ رکھنی ہے. پڑھنے کے لیے آپ جو ہے وہ شفاعت بھائی بتائیں گے. شفاعت بھائی شادی کے لیے بچی کیا پڑھے؟ سورۃ الکوثر پڑھیں. سورہ کوثر پڑھیں روزانہ جو ہے 33 مرتبہ 33 ٹائمز. کسی بھی وقت پڑھ سکتے، کسی وقت بھی پڑھیں، اور انشاءاللہ دعا کریں، اللہ تعالیٰ جلد انتظام فرما دے گا انشاءاللہ. 33 ٹائمز میرے بچے حرمت سے کہیے کہ وہ سورہ کوثر پڑھے، اور اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانی کا انشاءاللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی وسیلہ جو ہے وہ ضرور بنائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ہمارا ٹیلی فون نمبر آپ کے سامنے چل رہا ہوتا ہے اور آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، اور کوئی بھی مشورہ، کوئی بھی بات، کوئی بھی وظیفے کے اوپر آپ سے جو ہے وہ انفارمیشن شیئر کریں گے. ایک وقفہ لیں گے اور آئیں گے ابھی واپس.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सब बहन भाइयों से अपने कई दफ़ा दरख्वास्त ये पहले भी कर चुका हूँ, फिर बार बार करता हूँ और इंशाल्लाह करता रहूँगा कि जैसे वो अपनी बच्चे का बेटे का नाम बता रहे थे कि 3 नुक्तों वाली से है, फिर हुर्मत नाम बताया, और मैं बड़ी ईमानदारी से कह रहा हूँ कि अल्लाह ताला के रसूल की जब कॉल आ जाए ना कि सादा नाम रखो और अच्छे मानों वाले नाम रखो, तो ये जो आजकल है ना हमारी बच्चियों की दिलचस्पी कि शफात भाई को 3-4 नस्लों में वो नाम ही ना हो किसी का, और आइंदा भी आने वाली 3-4 नस्लों में कोई ना रखे, ऐसा नाम हो। 3-4 नस्लों की तो बड़ी पुरानी बात है, अब तो 3-4 बर-ए-आज़मों में नाम ही ना हो ऐसा नाम हो बर-ए-आज़मों में कोई नाम ना मिले। और एक खातून ने अपने एक बच्ची का नाम बताया, तो मैंने उस बच्ची से पूछा कि इसका क्या मतलब है, तो उसने कहा मुझे नहीं पता। मैंने कहा तुम्हारे किसने नाम रखा था? तो उसने कहा मेरे दादा अबू ने रखा था। तब दादा अबू को भी इंसान कुछ नहीं कह सकता क्योंकि वो हयात नहीं है। तो उसने आजकल बड़ा आसान है ना, अरबिक ग्रामर की डिक्शनरी जो है वो गूगल पे खोल लेते हो, तो उस नाम का मतलब था छिपकली। आम तौर पे एक लफ्ज़ के कई माने भी होते हैं, उसके कई माने भी नहीं थे। तो थोड़ा सा मेरे ख्याल में इसके ऊपर सोच समझ लेना चाहिए कि नाम जो है वो आप छोटी सी बात हुई इजाज़त हो तो वो ये कि नाम रखना ये अल्लाह ताला की तरफ से, रसूल की तरफ से वालिदैन का हक़ होता है। वालिदैन का, ना दादा दादी का, ना नाना नानी का। उनको ही, मेरे पास लोग आते हैं, मैं कहता हूँ आप नाम बताएं कि माँ बाप के ज़हन में क्या नाम है, मैं देख के आप उसके मुताबिक सजेस्ट कर दें, उसी में से मैं कर लेता हूँ। तो ना ये पीर का हक़ है, ना मौलवी का हक़ है, ना दादा दादी का, ना नाना नानी का। जिन्होंने बच्चा पैदा किया है, अल्लाह रसूल उनका पहला हक़ दिया है कि वो उस बच्चे का। और अच्छे नाम के लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के नाम बदले। अच्छे से मुराद ये है कि उसके माने का ज़रा सोच, जिस तरह आपने बताया कि उसका माना छिपकली था, तो अब ये तो नाम यूनिक था लेकिन माने का पता नहीं था, माने का पता नहीं था, तो ये गलत है। लेकिन दादा का पता था कि दादा ने रखा है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम बेटा। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। जी मेरा पुत्र हुक्म। भाई मेरे ना 2 मसला काम है, मेरे ना 2 बच्चों के ना भी पूछना है ना। थोड़ा सा साफ बोलिएगा, मुझे आपकी आवाज़ जुमले समझ नहीं आ रहे, आप क्या कह रही हैं? मैंने कहा कि मेरे ना 2 मसले हैं। जी जी। मेरा बेटा है तो अपने अब्दुल रहमान, तो उसका ना भी शादी का मसला है। क्या मसला है ना? वो ना शादी का ना कोई काम नहीं बन रहा उसका। 8 साल पहले इसका कोई आया था रिश्ता, तो वो उसने ये लड़की बहुत खूबसूरत थी, किसी को दिखाई तस्वीर तो कह रहे इन्होंने लड़का देख लिया है। तो हमने कहा भी नहीं अभी तो नहीं देखा, तो वैसे ऐसे जब से ना भाई वो काम नहीं बना हमारा, तो फिर ऐसे ही पता नहीं क्या हुआ, क्या मसला हुआ। जब भी कोई आता है ना कोई काम नहीं बनता। तो आपको लगता है वो जो खूबसूरत लड़की थी उसने कुछ किया हुआ अब्दुल रहमान पे? नहीं, किसी ने कुछ, जिसको तस्वीर दिखाई है ना उन्होंने कहा है कि उन्हों कौन है? वो अपने रिश्तेदार ही थे। कौन थे? रिश्तेदार थे अपने। रिश्तेदार? आप रिश्तेदारों को क्यों लोगों की बच्चियों की तस्वीरें दिखाती हैं? वैसे दिखा दी, ताई जो थी तो दिखा दी कि अपने ये बच्ची है। अच्छा, अब्दुल रहमान क्या काम करते हैं? वो भी ना उसका काम करते हैं, अड्डे का। समझ आई बात? अड्डे का काम करता है। ठीक है ठीक है। हाँ जी, ठीक है, लोडिंग कराते हैं जैसे। ठीक है, अड्डे पे काम करता है, मजदूरी करता है। हाँ जी। ठीक है। तो कितनी उम्र हो गई अब्दुल रहमान की? खैर से 32-33 साल हो चली है अभी। हो जाएगी शादी इंशाल्लाह ताला। और क्या दूसरी बात क्या है? दूसरी बेटी का, छोटी का भी आया है रिश्ता, तो वो ना भी इसका मैंने पूछना है कि भी वो कैसा रहेगा। बेटी का नाम क्या है? हीरा। क्या नाम है? हीरा। हीरा? हाँ जी। हेर रे अलिफ, जैसे गारे हीरा है। हाँ जी। ठीक है। और किसका रिश्ता है? हीरा का। कि मेरी बहन हीरा का रिश्ता किस नाम से आया है? कौन है जिसने भेजा रिश्ता? वो अली अवैस है लड़की का नाम है। लड़के का नाम पूछ सकता हूँ? अली अवैस। अली अवैस। अगर तो उसको अवैस बुलाते हैं तो ठीक है। हाँ जी। लड़का बुरा नहीं है।
ہیرا تھوڑا سا اپنے آپ کو مزاج میں نرم کر لے گی؟ ہاں جی کر لے گی جی. کر لے گی. یہ کر لے گی جو آپ نے کہہ دیا اتنے اعتماد سے، یہ ہونا نہیں ہے، یہ بڑا مشکل ہوتا ہے. ہیرا مزاج کو ذرا نیچے کر لے، رشتہ برا نہیں ہے، رشتہ اچھا ہے. اور عبد الرحمن کو کیا کرنا چاہیے یہ ذرا بتائیے حضور اقدس سے شادی کے لیے. آپ نے سورہ کوثر بتائی. واقعی عمر تو 30 سے اوپر چلی گئی ہے. ہاں تو جلدی اس کو شادی کرنی چاہیے. اچھا. اور اس کے لیے دعا ہے اور اچھا. دوا ہے. رشتہ تلاش کریں اور اس کے ساتھ دعا کریں، اور دعا کے لیے وہ پڑھیں اپنا لفظ میں عربی کا بتا دیتا ہوں، حسبی اللہ. حسبی اللہ، بس اتنا کافی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ جلد بہتر انشاءاللہ تعالیٰ. حسبی اللہ حسبی اللہ حسبی اللہ، یہ پڑھتے رہیں. 3 تصویر ہوتا اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور کالرز جو ہیں وہ کال کر سکتے ہیں ہمیں، جو ویٹ کر رہے ہیں ان سے بھی معذرت ہے. ابھی ایک لیں گے چھوٹا سا وقفہ اور واپس آئیں گے اور آپ سے کالز پہ بات کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب ہمارے ساتھ علامہ محمد شفاعت رسول بھائی ہیں. آپ کا ٹیلی فون نمبر ہمارا آپ کے سامنے چل رہا ہے، آپ کال کر سکتے ہیں. شفاعت بھائی سے کوئی بھی بات کرنی ہو، کوئی مشورہ لینا ہو، آپ ضرور کال کر سے بات کر سکتے ہیں. ہمارے ساتھ نور صاحب ہیں. جی نور بھائی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی نور احمد بات کر رہا ہوں. جناب علی نور احمد، حکم. جی کام بہت کرتے ہیں لیکن گھر میں جو ہے نا وہ برکت نہیں رہتی. کبھی کوئی بچہ بیمار ہو جاتا ہے، کبھی کوئی مسئلہ بن جاتا ہے. اس کے بارے میں کچھ پوچھنا چاہتا ہوں. نور احمد، بچہ بیمار ہو جاتا ہے تو کیا ہوا؟ بچے بیمار ہوتے ہی ہیں یار. سر وہ بات ٹھیک ہے، بیمار ہوتے رہتے ہیں لیکن گھر میں برکت نہیں رہتی. برکت سے مطلب بتاؤ کیا نہیں رہتا؟ کیا آپ کیا کام کرتے ہیں؟ ملازمت کرتے ہیں ذمہ دار کے ساتھ. ذمہ دار ہے. آپ کی بیگم کا نور کیا نام ہے؟ عزیزہ. کیا نام ہے؟ عزیزہ. سمجھ میں آیا؟ عزیزہ بی بی. اچھا. تو آپ برکت جب کہتے ہو تو اس کا مطلب ہے جتنی آمدنی ہے اتنے اس سے زیادہ اخراجات ہیں. جی جی بالکل ایسا ہی ہے نا؟ جی جی. تو بھائی جان معافی کے ساتھ، پہلے 18,000 میں ٹینک فل ہوتا تھا، اب 28,000 میں میرا ہوتا ہے، تو میرا بھی بجٹ خراب ہے. تو کیا کرنا چاہیے آپ کے خیال میں؟ جی بس وظیفہ بتا دیں جس کی وجہ سے. یار وہ ہمارے ایک صاحب ہیں، میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں، انہوں نے ایک وظیفہ جو ہے نا آن لائن بتایا ہوا ہے کہ یہ اگر ٹینکی پہ پڑے نا، پٹرول کی ٹینکی پہ، تو پٹرول ختم ہی نہیں ہوتا. وہ نہیں آپ نے کبھی کیا؟ وہ میں نے کئی دفعہ کیا ہے. لیکن اب میرا سوال آپ سے یہ بنتا کرنا، اور یہ صفات بھائی اس کا جواب دیں گے، میں نے جواب نہیں دینا، میرا سوال ہے صرف. وہ وظیفہ میں نے کئی دفعہ ٹینکی پہ انگلی رکھ کے، شہادت کی انگلی رکھ کے، جیسے انہوں نے بتایا تھا کیا ہے. وہ پٹرول کم وقت پھر بھی ختم ہو جاتا ہے. جی تو ختم ہونا ہے، جب گاڑی چلے گی تو پٹرول تو ختم ہوگا. ہاں. تو بھائی اگر گھر میں برکت نہ ہو تو ایک کام تو پکا یہ کرو کہ گھر میں شکر گزاری کا ماحول پیدا کرو. اور یہ بیگم سے بھی کہنا ہے، شکر گزاری. اللہ تیرا شکر، اللہ تیرا شکر. یہ مزاج ہے، یہ صرف کہنا نہیں ہے، یہ مزاج ہے. شکر اللہ کہتے ہیں شکر کرو گے نا تو میں بڑھا دوں گا. تو اللہ بڑھا سکتا ہے نا. شکر گزاری کا مزاج پیدا کرنا ہے. وہ تو ہم کرتے ہیں لیکن ویسے احتیاطاً پوچھنا کہ کوئی اگر وظیفہ بتا دے. احتیاطاً، بالکل ٹھیک ہے، وہ تو میں کرتا ہوں، لیکن احتیاطاً ایک وظیفہ بھی بتاتے ہیں آپ. وہ جو آپ نے کہا نا انگلی شہادت رکھ کے وظیفہ کریں، پٹرول ختم نہیں ہوگا، وہ آپ کی انگلی نہیں ہے. اچھا یہ تو یہ آپ نے بتایا نہیں مجھے. ان کی انگلی، یہ ان کی انگلی. وہ گاڑی لے جائیں وہاں سے ایک دفعہ کروا کے لے آئیں آپ، تو نہیں پٹرول ختم ہوگا. نہیں ختم ہوگا. صحیح بات ہے، یہ برکت ہے. صحیح. تو سر یہ پڑھیں کیا برکت کے لیے گھر کے؟ اچھا دوسرا یہ ہے کہ وہ حدیث پاک ہے نا، ما اعلی من اقتصد، کہ وہ شخص کبھی بھی غریب نہیں ہوگا، محتاج نہیں ہوگا، مقروض نہیں ہوگا، جو میانہ روی اختیار کرے گا. ٹھیک. جس طرح پہلے زمانے میں کہتے تھے کہ جتنی چادر اتنے پاؤں پھیلائے. ٹھیک ہے. تیسری بات جو وظیفہ ہے وہ یہ پڑھیں، یا اللہ ہو یا وہاب ہو، یا وہاب، یا اللہ یا وہاب، یا اللہ یا رحمان ہو، یا اللہ یا رحمان. ہاں یہ مل کے یہ 4 لفظ ہو. 4 لفظ پڑھیں. اور یا اللہ یا وہاب، یا اللہ یا رحمان. 12 تسبیح پڑھیں. 12 تسبیح. 12ویں کے نام پر.
یہ میرے بھائی نور آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ہے, یہ 4 لفظ ہیں, نہیں ہوگا تو نیٹ پہ دیکھ لینا, اللہ تعالیٰ برکت ضرور ڈالے گا. لیکن یہ استغفار والا اور جو شکر گزاری والا معاملہ ہے نا, یہ ضرور کرو. یہ زیادہ مشکل ہے, وظیفہ تو کر لیتا ہے نا انسان, لیکن یہ ضرور کرو. سعدیہ ہمارے ساتھ. السلام علیکم سعدیہ. آیت بھی ہے نا, لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم شکر کرو گے ہم نعمتیں بڑھائیں گے. واہ. جی میرا بیٹا. سر میرے 2 سوال ہیں. امی میری جو ہے نا وہ بیمار رہتی ہیں, ابھی وہ عدت میں ہے, تو آپ سے بات کر سکتی ہیں؟ وہ بات کر سکتی ہیں. بات میں اماں میری سرائکی میں بتائیں گی آپ کو. پھر بات کرنے میں کیا ہے؟ نہیں, بات کرنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے بیٹا. اپنے سے بات, پرائے سے بات. بلکہ فقہاء کرام نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ اگر جو عدت میں عورت بیٹھی ہے, اگر وہ کام کرتی ہے تو وہ بھی اس کو اپنے روزگار کے لیے کام کرنا ضروری ہے تو وہ جا سکتی ہے. جی میرا بیٹا, والدہ سے کرائیے گا بات. جی سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام بیٹا. جی میری بہن حکم فرمائیے. میں کچھ رہتا ہوں پہلے میں نے جسم دی ختم تھی پائے ہے سارے دی سریکی ڈاکٹر کہنے شوگر سریکی بول رہی ہیں. میری پیاری بہن میں معافی مانگتا ہوں, مجھے نہیں سمجھ آ رہا. بیٹی کو ہی بات کرنے دو, مجھے اس کی زبان سمجھ میں آ رہی ہے, مجھے آپ کی بات نہیں سمجھ میں آ رہی. اماں کو نا کمزوری ہو جاتی ہے, تو صبح انہیں ایک بار موشن بھی آتے ہیں, ڈاکٹرز کو دکھایا ہے بہت دفعہ. اماں کو کیا صبح کیا چیز آتی تھی؟ سوری, انہیں ایک بار موشن آتے ہیں. اوکے ٹھیک. جسم کی ساری ختم ہو جاتی ہے طاقت. ٹھیک ہے. اچھا یہ بات جو ہے میں تمہیں کہہ رہا ہوں نا, یہ وظیفہ نہیں ہے, یہ دوائی ہے. 2 چیزیں اگر تم یاد رکھ سکتی ہو, ایک زنک 50 mg اور ایک 500 mg میگنیشیم گلائسینیٹ. یہ 2 چیزیں اماں کو جو ہے نا, یہ کھانے میں یا کھانے کے ساتھ یا کھانے کے بعد ڈائٹ کے اندر دینا شروع کرو. اور والدہ سے کہو کہ وہ آیت کریمہ پڑھتی رہیں, اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی کرے, اور جو اللہ نے حادثہ دیا ہے اللہ اس میں سے نکالے اور اس کا بہترین اجر جو ہے وہ عطا فرمائے. بہت شکریہ شفاعت بھائی, آپ کا بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالیٰ کل ملاقات ہوگی آپ سے کا ساتھ. آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کو ثانیہ دے اور ثانیہ بانٹنے والوں میں سے رکھے.